بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان سنانے جا رہی ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی ادا کرتا نعمتوں کا شکر کیسے ادا کیا جائے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ تم اس آدمی کی طرف دیکھو جو تم سے کم تر درجہ میں ہے، اور اس آدمی کی طرف نہ دیکھو کہ جو درجہ میں سے بلند ہو، کہیں تم اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کو حقیر نہ سمجھنے لگ جاؤ۔ اس لیے تم اپنے سے کم تر درجہ والوں کو دیکھو، نہ کہ بلند درجہ والوں کو، کیونکہ تم اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کو حقیر نہ سمجھنے لگو۔ اس لیے اللہ رب العزت کا شکر ادا کیا کریں۔ اللہ رب العزت ہمیں حدیث پڑھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔